فرعون کے گھر میں رہتی ہے، فرعون کی بچیوں کی آیا ہے، اس کے ہاتھ سے کنگھی زمین پہ گرتی ہے، وہ بسم اللہ کہہ کر اس کو اٹھا لیتی ہے۔ فرعون کی بیٹی کہتی ہے بسم اللہ، یعنی تو نے میرے باپ کا نام لیا ہے، میرے باپ کو اللہ کہا ہے، اس کا رب مانتی ہے۔ جواب میں کہتی ہے نہیں، ہرگز نہیں، تیرا رب، میرا رب، فرعون کا رب، ربی اللہ، اللہ تو وہ رب ہے جو تیرا بھی رب ہے، میرا بھی رب ہے، تیرے بابا فرعون کا بھی رب ہے۔ یہ لڑکی بڑی حیران ہوتی ہے، میرے باپ کے محل میں رہنے والی، میرے باپ کی دی ہوئی نعمتوں کو کھانے والی، میرے باپ کے سائے کے نیچے رہنے والی، میرے باپ کو چھوڑ کر کسی اور کو رب کہتی ہے۔ وہ دوڑتی ہے، اپنے بابا کو خبر دیتی ہے، بابا تیرے محل کے اندر ایک ایسی عورت بھی ہے جو تجھے رب نہیں کہتی، کسی اور ذات کو رب مانتی ہے۔ فرعون اس کو بلاتا ہے، پوچھتا ہے کیا ماجرا ہے، تیرا رب کون ہے؟ جواب میں کہتی ہے ربی و ربک اللہ، میرا بھی رب، تیرا بھی رب، کائنات ساری کا رب اللہ ہے۔ فرعون اس کے سامنے منظر کشی کرتا ہے، دیکھ تو محل میں رہ رہی ہے، نعمتوں میں رہ رہی ہے، رنگینیوں میں رہ رہی ہے، دنیا کی لذتیں ساری تیرے قدموں میں ڈھیر ہیں، اگر چاہتی ہے دنیا کا یہ آرام، دنیا کا یہ آسائش، دنیا کی نعمتیں تیرے لیے برقرار رہے، تو اس محل میں زندہ سلامت رہے، تو پھر اس اللہ کے ساتھ کفر کر، اس اللہ کے انکار کر، مجھے رب مان، مجھ پہ ایمان لے کے آ۔ وہ جواب میں کہتی ہے نہیں، ربی اللہ، میں تو اپنے اللہ کو اپنا رب مانتی ہوں۔ فرعون کو پتا لگا کہ اس کے پانچ یتیم ہیں، پانچ بچوں کو یہ پال رہی ہے، اور وہ اس کو سب سے زیادہ دنیا میں محبوب ہے۔ ان پانچوں بچوں کو بلاتا ہے، تیل کا کڑاہا آگ پہ رکھتا ہے، جب وہ تیل چھٹ بن جاتا ہے، ابلنے لگ جاتا ہے، اب اس مومنہ کو، اس مواہدہ کو، اس کے ایمان اور کفر پر مقارنہ کرتے ہوئے دعوت دیتا ہے، اگر تو ایمان پہ رہے گی تیرے ان سارے بچوں کو قتل کر دیا جائے گا، اور اگر تو کفر کی وادی پہ مجھے رب مان لیتی ہے، دوبارہ لوٹ آتی ہے، یہ نعمتیں تیرے پاس ہوں گی، یہ عزتیں تیرے پاس ہوں گی، یہ آرام تیرے پاس ہوگا۔ اللہ کی توحید کو سمجھ کر اپنے ملکوں میں لوٹ کر جانے والوں، اور تھوڑی سی تکلیف آنے پر اللہ کی توحید سے منہ موڑ لینے والوں، تھوڑے سے غم اور دکھ آنے پر، صرف اس بات پر یہ جملے سن کر، ماں کہہ دے میں تجھ سے ناراض ہوں، باپ کہہ دے میں تجھ سے ناراض ہوں، باپ اور ماں گھر سے نکال دیں، پٹائی کریں، قوم اور برادری مخالفت کرے، اتنی سی بات کو سن کر اللہ کی توحید کو چھوڑ کر پھر قبروں کا طواف کرنے کی طرف جانے والوں، پھر غیر اللہ کی عبادت کی طرف جھکنے والوں، مومن وہ ہوا کرتا ہے جب ایمان سینے میں آ جاتا ہے، وہ کہتا ہے مر جانا آسان ہے، شرک کرنا دوبارہ برداشت۔ وہ جادوگر جن کو فرعون نے بلایا تھا، جب وہ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آتے ہیں، دل میں ایمان داخل ہوتا ہے، سجدے میں گر جاتے ہیں، فرعون کہتا ہے میری اجازت سے پہلے ہی تم ایمان لے آئے، میں تمہیں قتل کروں گا، میں تمہارے اعضاء مخالف سمتوں میں کاٹ ڈالوں گا۔ وہ جواب میں کہتے ہیں جو جی کرتا ہے کر لے، تو زندگی چار دن کی اسی کا چراغ گل کرے گا، تجھے کیا پتا، ہمیشہ کی زندگی تو اللہ کی جنت کے اندر ہے۔ یہ عورت کہتی ہے فرعون اگر تو یہ چاہتا ہے میں اپنے بچوں کو بچا لوں، اپنی عزت شرف کی زندگی کو دوبارہ پالوں، اور اللہ کے ساتھ کفر کروں، یہ تیری بھول ہے، تو جو کر سکتا ہے کر لے، توحید اس دل میں راسخ ہو چکی ہے، تو اس کو باہر نہیں نکال سکتا۔ یہ ایک بچے کو اس کے جندی اٹھاتے ہیں، اس تیل کے حوالے کرتے ہیں، بچہ روتا ہوا جا رہا ہے، چیخیں اس کی بلند ہو رہی ہے، ماں کی ممتا اسے اپنی آنکھوں کے سامنے تیل کے کڑاہے میں گرتا ہوا دیکھ رہی ہے، اس کا گوشت، اس کی ہڈیاں چٹک جاتی ہے، کباب کی طرح بھن کر اوپر آ جاتی ہے،
یہ اپنے بچے کو اپنی آنکھوں کے سامنے روز چھوتا دیکھ لیتی ہے لیکن رب کی توحید سے انکار نہیں کرتی. ایک بچے کے مرنے پہ فرعون کہتا ہے کیا خیال ہے، یہ میرے محل کی زندگی، یہ نہروں کے اندر رہنے والی زندگی، یہ نعمتوں بھری زندگی، یہ آرام اور آسائش کی زندگی، اگر یہ لینا ہے، دنیا کی لذتیں لینی ہیں تو کہہ دے فرعون میں تجھے رب مانتی ہوں، انا ربکم الاعلی، میں تمہارا رب ہوں. اور اگر تو توحید پہ قائم رہتی ہے، اللہ کو اپنا رب کہتی ہے، جس طرح یہ مرا ہے میں تیرے سارے بچوں کو اسی طرح مانتا. وہ کہتی ہے جو جی میں آتا ہے کر گزر، میں ہر طرح کا نقصان برداشت کر سکتی ہوں، اپنے رب کو ناراض نہیں کر سکتی. دوسرے بچے کو اٹھاتا ہے اسی آگ کے اندر، تیسرے بچے کو اٹھاتا ہے، چوتھے بچے کو اٹھاتا ہے، چار معصوم اس عورت کی آنکھوں کے سامنے جل جاتے ہیں. پانچواں اس کے سینے سے لگا ہوا، اس کی چھاتی سے لگا ہوا، اس کا دودھ اس کے منہ میں ہے. وہ معصوم ابھی جو ماں کا دودھ پی رہا ہے. فرعون کے فوجی اس کی طرف بڑھتے ہیں، اس کی چھاتی سے چھینتے ہیں، آگ کی طرف جا رہے ہیں. اس کے منہ سے دودھ کے قطرے گرتے ہوں گے، اس کے ہاتھوں میں ماں کے بال ہوں گے. ماں آخر ماں ہے، چیخ اٹھتی ہے، برداشت نہیں کر سکتی، بڑوں کی چار کی موت تو سہ گئی، اس دودھ پیتے شیرخوار بچے کی اس ظلم کی کیفیت کو نہ دیکھ سکی. اس کے منہ سے چیخ نکلتی ہے، اللہ کو اپنی موحدہ بندی پر رحم آتا ہے، یہ معصوم دودھ پینے والا، اللہ اس کو زبان دیتا ہے، یہ آواز لگا کر کہتا ہے اصبری امّا انت علی الحق، میری ماں صبر کر تو حق پر ہے، اللہ مجھے اور تجھے اپنی جنتوں میں اکٹھا کرنے والا. سارے بچوں کی قربانی دے کر فرعون پھر اس مومنہ موحدہ کی طرف دیکھتا ہے، پوچھتا ہے کیا خیال ہے، کیا پروگرام ہے. وہ جب زبان حال سے کہتی ہے تو نے میرے لختے جگروں کو میری آنکھوں کے سامنے بھول ڈالا، میرے بچوں کی چیخیں میرے پردہ سماعت سے ٹکراتی رہی، میں نے یہ سب کچھ برداشت کیا، اس سے زیادہ بڑھ کر بھی جو تو کرنا چاہے کر لے، میں ہر طرح کی مصیبت کو برداشت کروں گی، لیکن رب کی توحید جو سمجھ آ چکی ہے اس سے ایک قدم پیچھے نہیں ہٹ سکتی. یہ ہے اجنبی، یہ ہے غرباء، ساری قوم دشمن ہے، لیکن اس کو اللہ کی توحید سمجھ آ چکی ہے. جس کو رب کی توحید سمجھ آ جائے وہ زندہ رہتے ہوئے اپنے دو ٹکڑے کروا لیتا ہے، آگ کے انگاروں میں جل جاتا ہے، رب کے ساتھ دوبارہ شرک نہیں کرتا. اس کو بھی اس کے جندی لے کے چلتے ہیں آگ کی طرف. جب یہ تیل کے کڑاہے پر پہنچتی ہے، اس کو اپنے بچوں کی لاشیں، ان کی ہڈیاں، ان کا گوشت نظر آتا ہے. زندگی میں ان کے ساتھ پیار کرنا یاد آتا ہے، ان کو لہنانا دہلانا یاد آتا ہے، ان کی محبتیں یاد آتی ہے. مڑ کر فرعون سے کہتی ہے، فرعون میری ایک خواہش کو پورا کر دینا. وہ کہتا ہے تیری کیا خواہش باقی رہ گئی؟ کہا میری خواہش یہ ہے جب میں بھی جل جاؤں، جب میں بھی مر جاؤں، میری اور میرے بچوں کی لاش کو، ہماری بچی کھچی ہڈیوں کو اکٹھا کر کے ایک ہی قبر میں دفن کر دینا. اللہ کے لیے قربان ہو گئی، اللہ کی توحید پہ کٹ گئی، اللہ کی توحید پہ اپنی اہل اولاد کو قتل کروا لیا. لیکن پھر مقام کیا ملا، عزت کیا ملی؟ امام الانبیاء، امام کائنات محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کے لیے جاتے ہیں، آپ کو ایک جگہ سے بہت اچھی خوشبو آتی ہے. پوچھتے ہیں جبرائیل یہ خوشبو کیسی ہے؟ تو وہ جواب میں کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ فرعون کی بچیوں کی آیا اور اس کی اولاد کی خوشبو ہے، جنہوں نے اس دنیا کی چار روزہ زندگی کو، چار دن کی رنگینیوں کو ٹھوکر مار کے ہمیشہ کے لیے رب کی جنتوں کا انعام پا لیا. اور قرآن حکیم ایسے ہی لوگوں کے بارے میں اعلان کرتا ہے، وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا، جو اللہ کے لیے شہید ہو جائے، جو اللہ کے لیے قربان ہو جائے، جو اللہ کے لیے قتل ہو جائے، ان کو مردہ نہ کہو، ان کو مردہ نہ سمجھو،
بل احیاءن عند ربهم یرزقون، بلکہ یہ اپنے رب کے ہاں زندہ ہے، ان کو رزق دیا جاتا ہے۔ امام الانبیاء فرماتے ہیں شہیدوں کی روحوں کو مالک سبز پرندوں کے قالب میں ڈال دیتا ہے، وہ جنت میں جہاں چاہتے ہیں اڑتے پھرتے ہیں، جنت کے رزق کھاتے ہیں، جنت کی زندگی میں ہے، جنت کی نعمتوں میں ہے۔ اور ایک دن مالک نے کہا شہیدوں سے، مانگو کیا مانگتے ہو، سوال کرو جو چاہتے ہو۔ شہید کہتے ہیں اللہ تو نے ہمیں جنت انعام کے طور پہ دی ہے، ہمارا ٹھکانہ جنت ہے، ہمیں اور کیا چاہیے؟ اللہ پھر سوال کرتا ہے، مانگو کیا مانگتے ہو، سوال کرو کیا سوال کرتے ہو۔ جواب میں کہتے ہیں اللہ اگر تو نے دینا ہے تو پھر ایک سوال تجھ سے کرتے ہیں، ہماری روحوں کو واپس ہمارے جسموں میں لوٹا دے، ہم تیرے راستے میں توحید کی دعوت دیں، جہاد کریں، شہادت کا مقام پائیں۔ وہ مزہ دوبارہ لینے کو جی چاہتا ہے جو تیرے راستے میں مرتے ہوئے آیا تھا۔ مالک نے فرمایا یہ تو میرا قانون ہے، جو یہاں آ جائے وہ واپس، جو آ جائے وہ واپس۔ جمعرات کو تو ہمارے یہاں آتے ہیں، وہ کہاں سے آتے ہیں؟ جمعرات کو تو آتے ہیں، حلوہ مانڈا پکتا ہے، مرغے روسٹ ہوتے ہیں، دروازے پیٹتے ہیں اور کہتے ہیں کی پکایا جی؟ جواب ملتا ہے حلوہ شریف ہے، مرغا شریف ہے، چانپیں بھنی ہوئی ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، تم نے روحوں کی بڑی عزت کی ہے۔ اور پتہ لگے اگر دال مسور ہے، کہتا ہے پھٹے منہ تمہارا، ہمارے لیے دال مسور رہ گئی ہے، کتنی دور سے آئے اور دال مسور پکی ہوئی۔ اس آیت کو لے کر بعض لوگ کہتے جی آپ نہیں مانتے، مالک کہتا ہے کہ ان کو مردہ نہ کہو، ان کو مردہ نہ کہو، مردہ نہ سمجھو، یہ زندہ ہے۔ لیکن آیت کا اگلا حصہ نہیں پڑھتے، زندہ کہاں ہے؟ ہم بھی مانتے ہیں شہید زندہ ہے، لیکن کہاں شہید کہاں زندہ ہے؟ عند ربہم یرزقون، اللہ کی جنتوں میں زندہ ہے اور اللہ سے اپنی روزی پاتے ہیں۔ وہ جمعرات کو تمہارے گھروں میں پھیرے مارنے کے لیے نہیں آتے، تمہاری ڈوبی ہوئی کشتیوں کو پار لگانے کے لیے نہیں آتے، انہوں نے تو سوال کیا تھا یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین، اے کاش میری قوم کو پتہ لگ جائے شہید ہونے کے بعد رب نے مجھے کتنی عزت عطا کی ہے۔ لیکن شہید اس دنیا میں انہیں واپس آنے کی اجازت دہی ہے۔ فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، اللہ نے اپنے فضل سے جو انہیں دے رکھا ہے اس سے بہت خوش ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں ان لوگوں کی بابت جو اب تک ان سے نہیں ملے، ان کے پیچھے ہیں، اور نہ ان پر خوف ہے نہ ان پہ غم ہے، نہ ان پہ کوئی غم نہ ان پہ کوئی خوف۔ یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل وان اللہ لا یضیع اجر المؤمنین، یہ ایک دوسرے کو مبارک باد دیتے ہیں، خوش ہوتے ہیں اللہ کی نعمت اور فضل سے، اور اس سے بھی کہ اللہ تعالی ایمان والوں کے اجر کو برباد نہیں کیا کرتا۔ جو اللہ کے لیے کٹے اور مرے، جو اللہ کی توحید کو سمجھے، جو اللہ کی توحید کو سیکھے، جو اللہ کی توحید کو آگے پہنچائے، پھر اس توحید کی دعوت دیتے ہوئے اگر اس پہ مصیبت آتی ہے، اگر اس پہ غم آتا ہے، اگر اس پہ دکھ آتا ہے، تو مومن کسی حال کے اندر بھی اس اہل ایمان کے اجر و ثواب کو اللہ ضائع نہیں کیا کرتا۔ شرط یہ ہے کہ اس کی نیت اللہ کی رضا ہو، یہ لوگوں کے دکھلانے کے لیے نہ کرتا ہو۔ یہ اہل ایمان جن لوگوں نے اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو قبول کیا، توحید کی دعوت کو ہم نے کس کے لیے قبول کیا؟ اللہ کے حکم سے رسول کریم کی تباہ کرتے ہوئے۔ تو پھر جن لوگوں نے اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو قبول کیا اس کے بعد کہ انہیں پورے زخم لگ چکے تھے، ان میں سے جنہوں نے نیکی کی اور پرہیزگاری برتی، ان کے لیے بہت زیادہ اجر اور ثواب ہے۔ الذین قال لهم الناس، کن کے لیے اجر ہے، کن کے لیے ثواب ہے، کن کے لیے عزتیں ہیں؟ الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم، ان کے لیے جنہیں ڈرانے والوں نے ڈرایا، لوگ تمہیں مارنے کے لیے تیار ہو گئے، قوم تمہارا خون بہانے کے لیے تیار ہوگی،
تم وانٹڈ ہو, تم مطلوب ہو, تمہیں جہاں تم جہاں پر پائے جاؤ گے لوگ تمہارے مارنے کے لیے تمہارے در پر ہیں. فخشوہم, ان لوگوں سے ڈرو, ان قوموں سے ڈرو, ان لشکروں سے ڈرو, ان فوجوں سے ڈرو جو تمہیں قتل کرنے کے در پہ ہے. فزادہم ایمانا, انہوں نے جب دیکھا کہ لشکر در لشکر, فوج در فوج, کافر ہمیں گھیرنے کے لیے, کافر ہمیں مارنے کے لیے اکٹھے ہو گئے, اور ڈرانے والوں نے ڈرانے کی کوشش کی, یہ ان کو دیکھ کر فزادہم ایمانا, ان کا ایمان اللہ پر اور مضبوط ہو گیا, ان کا ایمان اللہ پر اور ایمان بڑھ گیا. وقالوا حسبنا اللہ, جب اہل ایمان کے سامنے اہل کفر کے لشکر ہوں, اہل توحید کے سامنے اہل شرک کے طعنے ہوں, اہل شرک کی طرف سے مصیبتوں کے انبار ہو, وہ اپنی زبان سے وہی کہا کرتا ہے جو ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا. قوم دشمن ہے, باپ دشمن ہے, بادشاہ دشمن ہے, عوام دشمن ہے, آگ کی طرف پھینکا جا رہا ہے, گر رہے ہیں, آگ کی طرف آ رہے ہیں, جبرائیل آتے ہیں, سوال کرتے ہیں اے اللہ کے خلیل اجازت ہو, کوئی حکم ہو, کوئی خدمت ہو. یہ بارش کا فرشتہ بھی ہے, ابھی بارش برسا کے اس آگ کو بجھا دیں گے, اس کو ٹھنڈا کر دیں گے. ابراہیم اگر کوئی